500 قمر نجوم تجلا علی کا ہے. سر جی نیاز حسین سر نہ ہلاؤ, تھوڑا جہ بول کے ہاتھ بلند چکرو, بول نہیں سکتے تھا. یہ شہر یہ گلی یہ محلہ بولو علی کا ہے. شمس و قمر نجوم تجلا علی کا ہے. دیوار در دراڑ ناصر بھائی, دیوار در لالے دراڑ جگوا دو ڈلی دراڑ, سمجھ آ گئی نا. یہ شہر یہ گلی ترگڑتی وے یہ محلہ علی کا ہے. شمس و قمر نجوم تجلا علی کا ہے. دیوار در دراڑ حقائق پہ غور کر, یہ سب بتا رہے ہیں کہ اللہ علی کا ہے. ہاتھ بلا دیا علی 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 اللہ علی کسی شروع یہ تیرا کرم کیا بات ہے, لب لب کی قدر کرنا لے ہو. میں امام دی اما نہیں آخیا, میں امامت کی ماں, بارہ امام دی ماں کا نام ہے بی بی فاطمہ بنت اسد. امامت کی ماں یہ ہے تیرا کرم, امامت کی ماں یہ ہے تیرا کرم, امامت کی ماں یہ ہے تیرا کرم, امامت کی ماں جناب جعفر جکوئی صاحب ایک بہت بڑا نام انٹرنیشنل لیول کا, میرے بات شریف کی نائب علامہ جعفر جکوئی
ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਮੈਂ ਨੋ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਵੱਲ ਵੱਲ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਨਾ ਰੱਖੇ ਦੀ ਫਰਾਮ ਕੌਣ ਕਰਿਆ ਹਰਮ ਦੇ ਤਵਾਬ ਆਈ ਤਾਂ ਪਿਆ ਦਾ ਤੇਰੀ ਵਜ੍ਹਾ ਜਵਾਜ ਕੋਈ ਨੀ ਲੈ ਲੈ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਡੱਬਾ ਬੰਦ ਏ ਸਰ ਜੀ ਇਹ ਡੱਬਾ ਠੀਕ ਕਰਨਾ ਮੇਰਾ ਕਸੀਦੇ ਦਾ ਰਬਤ ਤਰੁੱਟ ਗਿਆ ਸੀ ਮਿੰਸ਼ਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਆਏਗੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਾਂ ਬਲ ਪਿਆ ਤਾਂ ਹੈ ਤੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਬੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੁਰੀ ਆਉਂਦੀ ਏ ਇੱਕ ਮੈਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਸ਼ੇਰ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਉਹ ਦਾ ਬੰਦੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਹ ਜਿਸ ਦਿਲ ਮੇ ਅਲੀ
اللہ میاں زندگی کہہ رہے بل پیا پردا بل پیا پردا یہ کیوں آج آیا یہ کیوں آج آیا ہے کعبے میں سامنے امامت کی ماں یہ ہے تیرا علی دی اماں دا ٹرنا کعبے دی دیوار دا پھٹنا بی بی دا کعبے چ وننا علامہ صاحب جابر بھائی ذرا شعر سنائے بی بی دا ٹرنا بی بی دا گھروں ٹرنا میری سین دا کعبے چ وننا دیوار دا پھٹنا کوئی تے ایسی طاقت ہے جڑی بیگ تے کام کر رہی ہے او پاور کیڑی ہے او طاقت کیڑی ہے اینو علی دی اماں ٹری ہے آواز قدرت آئی جبریل جی رب جلیل میں اللہ پیا تھا رکاوٹ جدھر سے ابھی آئے وہی دا بھلا آخری بندے تک میں کو داد نہیں ملی سر جی ہوں میں اس جنگ دی آئی دی تاریخ دی سب تو بڑی داد گیسا اور میں کو بی بی دی عزت تیڑا بڑا مار ہے یہ جنگ ہے میں ایک سطر پڑسا میں تری جی پیڑی توں علی مولا دی جوتیاں جو رزق کھاندا پیا میری نس نس وچ میری نس نس وچ رگ رگ وچ علی علیہ السلام دا نمک ہے اج میں اپنا کھادا حلال کرے سا اج میں کو موقع مل گیا علی دی اماں دی عزت وچ میں ایڈی وڈی اج سطر پڑسا اج میں حلال کر کے ٹورسٹ ویسا تسا اپنا حلال کرے سو حرم کا بھرم تیرا کرم کعبے میں کم ان علی دی اماں ٹری ہے آواز قدرت آئی اللہ پیا دے جبریل رکاوٹ ہو سمے تری تو بعد علی دی اماں کعبے چٹری ہے علی کچا کے کعبے چٹردی پئی ہے آہستہ آہستہ ٹری آدھی ٹری آدھی آسمان دے پاسے کے آدھی میرا اللہ یہاں بدھ گدے سے بتوں کو بھگا کے
اسے جا رہے ہو میں قبلہ بنا اجڑی جڑی دی لوک سگنا ہوندی کسنا چایا تائی پلیتے چایا تیکو ماں پلیتے جتھے توں جمد اس جہ دی مٹی نو پٹ کے باہر سٹیندے رہندے جتھاں علی آوے او کعبہ بندا ہے رسول سجدے کرے رسول مدینے دے رات ٹر پئے ایک وادی جا کے رسول روکیا تے سلمان انہاں سارے کو سن اکٹھا کر کے رسول فرمان کیتا نبی نبی دے نال علی رسالت دا فرمایا جینا جینا میں مولا ہوندا ہوندا علی مولا نبی دا اعلان سن کے سوا لاکھ حاجیاں سر چائے رسول فرمانا ہو گئے سردار سردار ہے رسول فرمان ہی
عمران خان ہمیں نیا پاکستان چاہیے، ہمیں نیا پاکستان چاہیے، ہمیں نیا پاکستان چاہیے۔ عمران خان تو کہیں دی گل نہ مان، میں وسیم عباس انج نہیں بننا پاکستان۔ اور چھانگا دیو ہن تک عمران خان تو کہیں مشورہ نہیں دیتا۔ جعفر بھائی میں مشورہ پیا لینا، میں پیا تن نسخہ دسا شام محمود قریشی جاوید ہاشمی
بچے کی گل سن رہے میری بندگی ہے نام ہے دردا میری نعت علی عبادت علی کوئی نہیں وہ عبادت نہیں وہ عادت جی تھک گئے ہو تو ختم چکر تھکتے نہیں گئے لالے تھکتے نہیں گئے تو سب بولو تھکتے نہیں گئے میرے ہے درجیا سخی کوئی نہیں میرے ہے درجے سر چوتھ میں شیر پڑھتا سر جی مولا جی تاریف ہے تصا بڑے بڑے شیر سنے مخدوم لال نباس علامہ صاحب میرے چاچے میرے لالے میرے سونے سونے بابے علی مولا دی عزت ہے تصا بڑے بڑے شیر سنے ہو سن اج حکیم فقیر ایک شیر پڑھتا ہے میرے ہے درجے سخی کوئی نہیں اسی مباس کے آکھنا چاہنا ہے سر چلائے میرے ہے درجے سخی کوئی نہیں میرے مولا کے آجرے کوئی نہیں میرے ہے درجے سخی کوئی نہیں میرے مولا کے آجرے کوئی نہیں اللہ تعالیٰ نے ایک بنایا ہے دل کا دنیا لوتے علی کوئی نہیں سر جی میرے پاس لکھا ہے علامہ صاحب میرے تو پوچھے نلے نباس میرے تو پوچھے میرے بزرگ چھنگ والے پوچھے وسیم عباس تو جو ادا دنیا تے تو جا علی کوئی نہیں ایدی کوئی مثال نہیں ایدی کوئی دلیل نہیں چھنگ والے او ایڈی وڈی دلیل نہیں ماں اج تک نہ سنی ہوے میرے ہے درجیا سخی کوئی نہیں میرے مولا جیا جرے کوئی نہیں اللہ تعالی عظمت میری ساتھ عظمت میری ساتھ اللہ دے گھر ولادت اللہ دے گھر شہادت طبیعت لگی ہے لالے علی دا دشمن سارا سنی برا نہیں
بریلوی نہیں، علی تو دشمن بعد ہوا ہے، سنی تو سارے نال ہیں، بریلوی تو سارے لوک سکھ کے ساتھی ہیں، علی تو دشمن بھی ہے جڑا مسجد چ بم بلاسٹ کر کے نماز ہی مار دے، علی کا دشمن وہ ہے جڑا مجلس چ بم بلاسٹ کرتا ہے، جڑا ماتم دی ماتم وچ بم بلاسٹ کرتا ہے، علی کا دشمن کدی بھی سنی بریلوی نہیں ہو سکتا، جنگا لو علی کا دشمن وہ ہے جڑا باہروں آیا تے پتہ نہیں کتوں آیا تے کون، وہ بارے تے گل کی جا سکتی ہے، لو جی میرے کو بارے چ گل سنے، ہر بندے آ کے وسیم عباس پڑھ چھوڑے پڑھ سا میں دو سترا
تیرے ظہور دی خبر میری شفاعت نہ کرن چادر پندرہ شبان دی رات مت سمجھو کوئی عام رات ہے اللہ دی قسم نہ لینا باس علامہ صاحب تساں تے جان دیو عام رات نہیں پوچھو وسی مباس ہو کیویں آو دساں 14-15 خوبصورت ترین صبح ہو گئی ایڈی اعلی صبح اور صبح کی آئی اور سارا جہاں تک داد ملی تھی گزر گئی رات مل کے ہوئے فجر تھے تے کل تک بین بھیرا دی تقدیر ہی کوئی ایسی ہے بھیرا کو ترے گم لگ دی ہے بین کو شرم بڑی آن جب کو ترے لگ دی ہے یو تیرا ضربنال پسا پٹھا دے جے کو شرم آ گئی اور چھتری بازار چادر چادر لو میں حسین جائے نمازی بھی بھیڑ میں اتنا ایک پڑھ گی دے تو سہی دس سونا سکو میں جھولی چاہ کے تھوڑے واسطے دعا ہوں اللہ تھوڑے دکھ دور کرے اللہ تہاڈی تکلیف دور کرے میری پاک سین دی بھی زینب دے دکھاں دا صدقہ اللہ تہاڈے دکھ دور کرے ای سین کو ام المصائب آ دین ای سین کو محرومت المسرت آ دین محرومت المسرت او کو آ دین جے ساری زندگی خوشی نہ ڈٹھی ہو اکبر گوڑے دی ایک بی بی دا وین ہے بازار چکوین کیتے سا گردل تو بازار گیا ہی آئے
ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਇਹ ਹੁਕਮ ਲਈ ਦਾ ਤੁਰਦੀ ਆਵੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਗਰ ਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਇੱਕ ਬੰਦ ਇੱਕ ਵੇ ਮੈਂ ਪਿਆ ਦਾ ਗਿਣ ਜ਼ਖਮੀ ਨਾ ਭਰ ਜਾਇਆ ਤੇ ਜਲਾ ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਆ ਗਈ ਜਿੱਥੇ ਵੀਰ ਦੇ ਕਾਤੇ ਉਹ ਕੁਰਸੀਆਂ ਤੇ ਬੋਲ ਸੈ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰੇ ਉਹ ਰੱਤ ਬਹਾਦੀ ਦੇਖ ਉਹ ਰੁਕਈਆਂ ਦੀ ਮੇਰੀ ਸੈਰ ਜਲਾ ਲੈ ਆ ਗਈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਇਹ ਕਰ ਨਸਲ ਮਈਆ ਮੈਂ ਖਤਮ ਦੀ ਮੈਂ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਸੱਜਾ ਮੈਂ ਕਰ ਨਸਲ ਮਈਆ ਮੈਂ ਖਤਮ ਦੀ ਮੈਂ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਸੱਜਾ ਤੇਰੀ ਨਾਮ ਮੰਗਦੇ ਰਹਿਣ ਮਕਤੂਲ ਦੀਆਂ ਬੇਣੀ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਮੱਥਾ ਲਾ ਕੇ ਬੱਤੀ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਹਨ ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਈ ਏ ਇਨਾਮ ਹੀ ਮੰਗਦੇ ਹਨ ਤੇ ਰੁੱਸਦੇ ਹੀ ਹਨ ਤੇ ਕਮੀਨਾ ਰੁੱਸੇ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਦੇ ਇਹਦਾ ਵਾ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਇਹ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਦੇ ਮੈਂ ਉਹ ਤੀਰ ਮਾਰਿਆ ਜੇ ਤੱਕ ਜੀਂਦੀਆਂ ਨਾ ਮੇਰਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲ ਸਕ ਮੈਂ ਹੂੰ ਮਾਂ ਦੇ ਵਹਿਣ ਸੁਣਨ ਜਿਹੜੀ ਯਾਦੀ ਅਸੀਂ ਆਰਾਮ ਹੈ ਤਾਂ ਰੱਜ ਕੇ ਖੀਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਵਾਇਆ ਜਿਹੜੀ ਯਾਦੀ ਅਸੀਂ ਆਰਾਮ ਹੈ ਤਾਂ ਮੰਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਹਾਈ ਮੰਗਦੇ ਰਾਏ ਨੀ ਨਾ ਇੱਕ ਬੰਦ ਸੁਣੇ ਇਸ ਤੋਂ ਦੁੱਖਾ ਬੰਦ ਕੋਈ ਮੰਗਦੇ ਰਾਏ ਨੀ ਨਾ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਆ ਕੇ ਜੋਲੀ ਛੰਡੀ ਏ ਲਾਲਿਮਾ ਦੇ ਜੋਲੀ ਕਿਉਂ ਛੰਡੀ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਦੇ ਮੇਰੀ 9 ਲੱਖ ਫੌਜ ਨੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਤੇਜ ਨਾ ਵੈਣ ਸੁਣੇ ਨਾ ਕੁਬਰਾ ਦੇ ਮੈਂ ਵੇਖੀਆ ਬਲਦੀਆਂ ਉਹ ਖੈਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਖੁੱਲੇ ਵਾਰ ਕੋਲ ਖਲੋ ਕੇ ਸਤ ਸਾਰੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਹੱਥ ਮਾਰੇ ਬਸ ਮੁਕਈ ਮਜਲਿਸ ਮੁਕਈ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਮੁਕ ਗਈ ਜੰਗਲ ਦੇ ਇੱਕ ਵੇਣ ਸੁਣੋ ਨਾ ਲੈ ਨਾ ਬਾਸ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਏ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਵੇਣ ਸੁਣਿਆ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਅਲਮੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਤੁਹਾਡੀ ਤੂੰ ਤਾਂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਿੰਦਾ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕੋਈ ਕਹਿ ਦੀਏ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਸੁਮਲੇ ਚੈਨ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਸੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕਈ ਵੇਲੇ ਬਹਿਰਵੰਦੀਆਂ ਅੰਦਰ ਆਵਿਆ ਆਖਿਆ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਸ਼ਾਲਾ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਬੇਚੈਨੀ ਹੱਦ ਤੋਂ ਵੱਧ ਗਈ ਇਸ ਆਪਣੀ ਬਾਨੀ ਉਤਬਾ ਕੋ ਸੱਜ ਕੇ ਆਦੀ ਵੰਜ ਪਤਾ ਕਰ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕੋਈ ਕਹਿ ਦੀਏ ਉਤਬਾ ਪਤਾ ਕਰਕੇ ਵਾਪਸ ਵੱਲੀਏ ਇਵੇਂ ਨਹੀਂ ਆਈ ਰੋਂਦੀ ਵੱਲੀਏ ਹਿੰਦਾ ਦੀ ਰੋਂਦੀ ਕਿਉਂ ਏ ਮਾਤਮ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਕੋਈ ਕਹਿ ਦੇ ਅੱਜ ਵਿੱਚ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ
حج ہوں تک نہیں آئی اندہ آدھی کوئی نشانی آدھی پور دے نکے نکے بال تے کو جان دین آدھی اللہ میرا اللہ آئے مدینے چوئے بال میں کو جان دین شالا میرے پیران دی خیر ہوئے آدھی کوئی بھئی نشانی اتبا ماتم کر کے آدھی کوئی زائے آدھی کوئی نشانی ویر کر کے آدھی کوئی جام شراب اور میں نو کرا میں نو کرا کوئی سے اللہ دی قسم لفظ دے نہ پائے ہندا دی نہیں منے دی ادھی کیوں نہیں منے دی ماتم کر کے آدھی جڑی دل منگ پائے زندگی ہوئے پل سنگنا پل پیا پڑتا چڑیا تھوڑا دل بن گئے میں کو میرے والد صاحب کا نواں لکھویا یاد آ گئے اللہ دی قسم چلا ہندا کو پتہ لگا ہے جو میں سائنی اے بالا را گئی اے کرسی چا کے اٹھائیے جتا سجاد بیٹھا آدھی سج کونے وے کہہ دی میرا سلام ہوئی اور لے آواز آئیے ہندا وقت سلام کر آدھی خیر تے سیادہ دے تیرے ہاتھ دی انگلی ختم میری مجلس وقت نہیں اونجا آتی آئی ہے تبھی بھی فضا بیٹھی آئی ہے ہندا دیے میں کو لگ جائے تو فضا ہے بیبی آدھی ہاں مایا ہندا دیے سچ دسا کیوں چھوڑے آئی سیدا دا دار اج اے حال لکھے نی اولے بیبی فضا دیے میں کلی نہیں آئی میرے نال زینب آئی ہوئی ہے آدھی تے میرا پیر شبیر اولے فضا زہرا دے جہاں
دیے تے خاجی بیبیا دیے سارے مان مک گئے سارے مان غازی دا لہنا مکی اولیا دیے بیبی حکم کر کے چاہیے بیبی سے